یہ 200 چیک کر سکتے ہیں آپ، وائٹ کلر ہے اور بہت ہی زبردست پیارا جانور ہے جی، یہ چیک کریں جی. کیا مانگ کیا رہے ہیں، کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں اس کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بزنس ٹاک سلسلے میں تمام دوستوں کو میری طرف سے پیار اور چار برا سلام. السلام علیکم. مجھے امید ہے کیا سب ٹھیک ہوں گے اور اچھی لائف گزارے ہوں گے. میں ہوں آپ کا میزبان مسیح خان بلوچ. تو دوستو، لاہور بدھ منڈی جانور منڈی میں ہم موجود ہیں. اس ویڈیو میں ہم آپ کو جو بڑے بچے ہیں ان کے حوالے سے بتائیں گے کہ کیا ان کے پرائزز ہیں اور کون کون سی نسل کے جانور آئے ہیں، اور ان کی خوبصورتی بھی دکھائیں گے، تمام تر ڈیٹیلس. یہاں پہ آپ دوستو دیکھ سکتے ہیں جی، ایک یہ بلیک ہے جی، بہت ہی خوبصورت، اور اس طرف جی ہے وائٹ، یہ بھی بہت زبردست اور خوبصورت جانور ہے. ہاں جی بھجن، کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ ڈیمانڈ ان کی 3,20,000 ہے. یہ جوڑی کا کھیرے ہیں دوندے؟ دوندے ہیں، دوندے ہیں جی. 3,20,000 بھائی بتا رہے ہیں ڈیمانڈ ہے. اور نسل جی ساہیوال کراس، پیور ساہیوال، پیور ساہیوال نسل ہے. مزید میں آپ کو لک دکھا دیتا ہوں جانوروں کی، آپ چیک کر سکتے ہیں دوستو. 3,20,000 یہ دیکھیں جی. موبائل نمبر دو بھائی، 0303 28 35 211 211. یہ ہے جی دوستو ان کا موبائل نمبر، آپ رابطہ کر سکتے ہیں. اور وہ جو جانور، وہ بھی آپ کے وہ جو جانور ہیں آپ کے پاس، صرف یہ جوڑی ہے جی. یہ ٹھیک ہو، کمی بیشی کہاں تک ہو سکتی ہے؟ فائنل 280 کے ہو جائیں گے. 280 میں بھائی جانے یہ فائنل جوڑی مل جائے گی آپ کو. چیک کر لیں جی آپ، چار ڈال بھی دیکھ سکتے ہیں جی. جی تو دوستو، یہاں پہ بھی ہم لاہور بدھ منڈی میں موجود ہیں. ادھر بھی بچے ہیں جی فارمنگ کے لیے، بہت ہی زبردست پیور ساہیوال نسل میں ہیں. کراس میں بھی ہیں، پیور ساہیوال نسل میں بھی ہیں. بھائی کے پاس ٹوٹل کتنے جانور بھائی جان؟ پانچ جانور ہیں. ٹھیک ہو گیا جی بھائی، بتا قربانی لگن گے. اچھا قربانی تک، قربانی تک دوندے ہو جائیں گے. پکے کھیرے ہیں، پکے کھیرے ہیں. ٹوٹل پانچ جانور ہیں. اچھا کیا نام ہے بھائی؟ امجد نام ہے بھائی کا، اور لاہور بدھ منڈی جانور منڈی میں یہ موجود ہیں. اچھا امجد بھائی، بتائیے گا کہ آپ نے کس حساب سے سیل کرنا ہے، اس کا کیا مانگ رہے ہیں؟ یہ والا جو اس کا مانگ رہے ہیں 75. 75 اور جو آگے ہے فرق و فرق، کسی کا 80 مانگ رہے ہیں، کسی کا 75، کسی کا 70 رہے ہیں. اچھا اچھا 70 75 80 یہ آپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. 200 چیک کر لیں جی آپ. یہ جو اس درمیان والا، اس کا 75 ہے؟ ہاں جی. اچھا پکا کھیرا ہے؟ ہاں جی. 200 جی یہ چیک کر لیں جی، پکا کھیرا ہے. بھائی بتا رہے ہیں کہ اس کا 75 ڈیمانڈ کر رہے ہیں. فائنل کہاں تک دے دینا ہے؟ فائنل ڈوڈی واسطے 2,000 گھٹا دیں گے. اچھا کریں گے ڈوڈی، چلو ساڈے گاہک ہو. چلو گڈ ہوگا جی. بھائی بتا رہے ہیں کہ کمی بیشی بھی اس میں ہو سکتی ہے، 2,000 تک بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ دوسری طرف چلیے گا، وہ بچے ماشاء اللہ آپ کے خوبصورت ہیں اور پیور ساہیوال نسل میں ہیں. یہ دیکھیں دوستو، آئی تھنک چولستانی کراس ہے یہ، چیک کر لیں جی. یہ دیکھیں جی یہ والے جانور، اس کا 75 مول ہے. ٹھیک ہو گیا، اس کا بھی 75 ہے. اچھا اچھا اس کا بھی 275 ہے، اور اس کا بھی، اور دیسی ہیں جی، اور پیور ساہیوال چولستانی کراس میں. یہ بڑا ہی خوبصورت بچڑا ہے. اچھا بھائی جان، اس میں کمی بیشی کر سکتے ہیں آپ؟ اس کا کمی پیسے وہ ڈوڈی واسطے گزار عزت کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا، بہت دور لے آتے ہیں. صحیح. موبائل نمبر دسو دا. ہاں جی موبائل نمبر، کوئی نہیں موبائل نمبر، موبائل نمبر دیو نا تاکہ تھوڑا رابطہ بھی کرے نا دوست. موبائل جی دوستو بھائی کو یار نہیں ہے، نمبر دے دو، دونوں فون کر کے. چلو ٹھیک ہو گیا جی دوستو، بہت اچھے نے رکھن والے، قربانی نو لگن گے جی جی، اضافہ ملے گا زبردست. کیونکہ ہوں کوئی بھی نکلتا ہے روڈ جی، بچوں واسطے کماؤں، اتولاد بھی تھوڑے جی. بالکل اسی طرح جی کام نہیں چلن دیا. اچھا تو منڈی کیسی لگی ہے آج، جانور صحیح ہیں؟ وہ نہیں حالی اچھی منڈی نہیں لگی، لیکن پھر بھی ٹھیک ہے، گاہک آ رہے ہیں. اچھا
بالکل جی اس طرح صرف لات تھوڑا کم بند ہونے سے ایسا ہو گیا جی بالکل لات تھوڑا جا بس جھکنے سے لوز ہو گیا بالکل بالکل جو جس کے اپنے مجھتے ہیں وہ نال گواڈی ہے وہ آتا مینو یار لے چل میں کچھ دو چار لینے ہیں ٹھیک ہو گیا کر کے گاہ آ جاتے ہیں نال کے تو دوستو امجد بھائی کا موبائل نمبر بھی آپ کو لیتے ہیں 0347 42 15 493 یہ ہے جی ان کا موبائل نمبر خریدنے ہیں تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں جی دوستو جی دوستو یہاں بھی آپ چیک کر سکتے ہیں جی کراس میں جی یہ بچڑے ہیں ساہیوال کراس میں چیک کر سکتے ہیں جوڑی ہے بھائی کے پاس یہ بھی دیکھ سکتے ہیں بھجن کیا مانگ رہے ہیں جوڑی کا جوڑی کا کیا مانگ رہے ہیں آپ ایک تیس ہاں جی ایک تیس بھائی ایک تیس جوڑی کا مانگ رہے ہیں جی دیکھ سکتے ہیں آپ یہ ہے جن کے پاس جوڑی ایک تیس فائنل کہاں تک دینے ہیں یہ فائنل کا بتا دیں کمی بیشی ہو سکتی ہے ہو سکتی ہے ٹھیک ہو گیا تو ایک تیس بھائی بتا رہے ہیں کہ یہ ان کی ڈیمانڈ ہے اور اس میں بھی کمی بیشی ہو سکتی ہے اور کراس میں بال ہے جی کاٹو چیک کر سکتے ہیں یہ صحیح بال ہے یہ پیور صحیح بال ہے اور جو دوسرا ہے وہ کراس میں تھا جی دوستو یہاں میں بھی چیک کر لیں بھائی کے پاس جانور ہیں جی یہ بچڑے ہیں خوبصورت کھیرے دوندے ہاں جی وہ والا دوندا جو بیٹھا ہوا ہے وہ جو بیٹھا ہوا ہے وہ دوندا ہے اور یہ والے یہ دوندا اچھا بھجن یہ کھیرے ہیں دوندے یہ دوندا ہے یہ دوندا ہے یہ کھیرا ہے ٹھیک ہو گیا کھیرے کا کیا مانگ رہے ہیں آپ یہ ہم نے لیے ہیں بیچنے نہیں ہیں کتنے کے لیے ہیں آپ نے ہاں جی ایک لاکھ دس دونوں ٹھیک ہو گیا بھائی نے یہ خریدے ہیں جی اپنے لیے ایک لاکھ دس میں یہ جوڑی لی ہے یہ والا بھائی بتا رہے ہیں کہ کھیرا ہے اور یہ دھندا ہے یہ بیٹھا ہوا آئی تھنک تھکا ہوا ہے یہ اور یہ بہت ہی پیارا اور زبردست کلر ہے جی ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں آپ کھیرا ہے جی دانت میں یہ بھائی کے پاس جوڑی ہے جی بھائی کیا مانگ رہے ہیں جوڑی کا بھائی کے ہیں جی تو دوستو پیور صحیح والا نسل ہے بھائی یہ والا دانت میں کھیرا دھندا دانت میں جی یہ دھندا ہے چیک کریں بہت ہی زبردست جانور ہے کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں بھائی اس کی 85,000 اچھا 85,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں بھائی اپنا نام اور موبائل نمبر دے دیں 0342 49 70 377 یہ ہے جن کا موبائل نمبر اور باقی دوسرے بھی دکھا دیں پیور ساہیوال نسل ہے سارے پیور ساہیوال نسل ہے جی یہ چیک کر سکتے ہیں آپ اس کا کیا بھجن 85 فائنل کہاں میں سیل کرنا ہے ہاں جی 75 فائنل جی 275 میں کرنا ہے کیرا دوندا یہ سارے دوندے آپ کے پاس گڈ ہو گیا جی دوستو سارے ہی ان کے پاس دوندے ہیں بھائی کا موبائل نمبر بھی آپ کو دیا ہے خریدنے ہو تو آپ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں لاہور جانور منڈی بدھ منڈی میں یہ موجود ہیں اچھا اس طرف آئیے گا بھیا یہ تھوڑا سا ہلکا ہے اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں 60 اور یہ کہاں تک دے دینا آپ نے ہاں جی 55 اوکے ہو گیا جی تو یہ 55 تک بھائی نے دینا ہے ماشاء اللہ یہ بہت ہی زبردست جانور ہے بہت ہی پیاری جلد ہے اور کلر بھی پیارا ہے اس کا کیا بھائی 85,000 یہ 85,000 دانت میں یہ دھندا ہے اور بہت ہی زبردست چیز ہے چیک کر سکتے ہیں دوستو اچھا بھائی جان اس کے ریٹ میں بھی کمی پیشی ہو سکتی ہے 85 ڈیمانڈ کر رہے ہیں آپ 76,000 اچھا آپ اپنا موبائل نمبر جو ہے نا دوبارہ پھر ریپیٹ کیجیے گا ذرا کلیئر کر کے 0342 49 70 377 اوکے 49 70 377 یہ ہے جن کا موبائل نمبر بھائی نام کیا آپ کا فیصل اقبال بھائی کا نام ہے جی اور اگر جانور خریدنے ہوں آپ کے
نمبر پہ رابطہ کر کے آپ کی لوکیشن پہ بھی خرید سکتے ہیں جدھر آپ رہتے ہیں. اوکے ہوگا جی. تو دوستو جدھر بھائی رہتے ہیں آپ رابطہ کریں, ادھر ان کے جو مقام ہے, مکان جو ان کا گھر ہے, ادھر سے بھی رابطہ کر کے آپ خرید سکتے ہیں. اور یہ جو ہے یہ ساتھ والا اس کا کیا ہے؟ فائنل 55 کا یہ مل جائے گا. دھوندا یہ بھی؟ اوکے ہوگا جی. تو دوستو یہ بھی دھوندا ہے اور فائنل 55 مل جائے گا. موبائل نمبر بھی آپ کو بھائی کا لکھ کر دیا ہے, خریدنے ہوں تو رابطہ کر سکتے ہیں جی. جی تو دوستو یہاں بھی چیک کر سکتے ہیں, بھائی کے پاس جوڑی ہے جی. کون سی نسل ہے؟ نسل جی ساہیوال ہے. دانت میں کیا کیڑے دھوندے؟ پکے کھیرے یا کھیرے ہی ہیں؟ عید تک ہو جائیں گے پکے کھیرے ہیں جی, عید تک یہ دھوندے ہو جائیں گے. پیور ساہیوال نسل ہے. تو بتائیے گا بھائی جان کیا ڈیمانڈ کیا کر رہے ہیں؟ 1.5 لاکھ ڈیمانڈ کر رہے ہیں آپ. ٹھیک ہو گیا بھائی, بتا رہے ہیں کہ 1.5 لاکھ ڈیمانڈ ہے جی. مزید میں آپ کو جانور دکھا دیتا ہوں, یہ چیک کر لیں. ماشاءاللہ بہت ہی ہیوی جانور ہے, مطلب ویٹ اس کا ٹھیک ہے, پیٹ بھرا ہوا ہے اور ویسے بھی جو نا کافی ایکٹیو نظر آ رہا ہے. اور دوسرا بھی یہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں, یہ والا بھی دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں جی, یہ والا. اچھا 1.5 ڈیمانڈ ہے تو فائنل کہاں تک دینا بھائی جان؟ 1.30 فائنل بھائی بتا رہا ہے کہ 1.30 تک ہی جو ہے نا یہ جوڑی سیل کرنی ہے. موبائل نمبر دیں بھائی جان اپنا. 0307 4145. نام کیا؟ ظفر نام ہے جی بھائی کا. خریدنے ہوں تو رابطہ کر سکتے ہیں جی, چیک کر لیں. یہ جی ان کے پاس جانور ہے پیور ساہیوال نسل کے. 1.30 میں یہ مل جائے گی جوڑی 65,000 کی. تو یہاں بھی دوستو چیک کر لیں جی. چاچا جی ہے جی ان کے پاس, پیور ساہیوال نسل ہے. چاچا جی کی مانگ رہے جوڑی کا؟ اچھا جی 1.30 دے دو گے. اچھا اچھا پکے کھیرے ہیں. ہاں جی پکے کھیرے. گڈ ہو گیا. 15 دن صحیح ہو گیا. تو دوستو پکے کھیرے ہیں جی پیور ساہیوال نسل کے, اور 1.40 ڈیمانڈ ہے, لیکن 1.30 تک چاچا بتا رہے ہیں تو فائنل مل جائیں گے. میں آپ کو مزید لک دکھا دیتا ہوں, بیک سائڈ سے بھی آپ چیک کر لیں تاکہ آپ کو صحیح آئیڈیا ہو سکے. یہ دیکھ سکتے ہیں جی آپ, 1.30 میں جناب یہ جوڑی مل جائے گی اور پکے کھیرے ہیں جی. 10 دن تک 20 دن تک چچا بتا رہا ہے کہ یہ ہو جائیں گے دھوندے. تو یہاں پہ بھی دوستو چیک کر سکتے ہیں, بھائی کے پاس جوڑی ہے جی. کون سی نسل ہے؟ پیور ساہیوال نسل ہے. دانت میں کیا کھیرے دھوندے؟ اچھا دانت میں جی کھیرے ہیں جی. اور جوڑی کا کیا مانگ رہے ہیں؟ 1.40 جوڑی کا جی. 1.40 مانگ رہے ہیں. دینی کہاں تک سیل کہاں تک کرنے ہیں؟ 1.30 تک یہ جوڑی جی فائنل انہوں نے سیل کرنی ہے. مزید آپ لک دیکھ لیں, پیور ساہیوال نسل ہے, یہ چیک کر سکتے ہیں آپ. یہ دوسرا جانور ماشاءاللہ بہت ہی زبردست کلر ہے, بہت ہی زبردست چیز ہے. 1.30 تک یہ جوڑی مل جائے گی. موبائل نمبر ہے گا پکے اپنا کھیرے ہیں جی دانت میں, اور 1.30 میں یہ جوڑی مل جائے گی. تو یہاں پہ دوستو بھائی کے پاس ماشاءاللہ 3 بچھڑے ہیں جی. کون سے نسل ہے بھائی جان جی؟ کون سے نسل ہے؟ ساہیوال. ساہیوال نسل ہے جی. دانت میں کیا ہے یہ؟ کھیرے. تینوں ہی کھیرے ہیں؟ تینوں ہی کھیرے. اچھا اب تینوں کا کٹھا ریٹ بتائیں گے یا علیحدہ علیحدہ مانگ رہے ہیں؟ علیحدہ مانگ رہے ہیں. کیا مانگ رہے ہیں آپ بھائی جان؟ دونوں کا مانگ رہے ہیں 85-85. ایک کا مانگ رہے ہیں 55. جو درمیان والا اس کا 55 اور باقی کا 85-85. اچھا فائنل کہاں تک دے دینے ہیں؟ فائنل دیں گے ہم 70-70. اور جو درمیان والا ہے وہ 50 کا. وہ 50 کا. موبائل نمبر ہے آپ کے پاس؟ جی. موبائل نمبر دیں بھائی جان آپ اپنا. 0302 410 410 5360. کیا نام ہے؟ اویس علی بھائی کا نام ہے جی. کھیرے بتائے نا دانت میں. یہ والا 285 بھائی کہہ رہے ہیں کہ ڈیمانڈ ہے, اور فائنل جو ہے 70 میں یہ دینا ہے, اور یہ جو درمیان والا ہے 55 مانگ رہے ہیں اور 50 میں یہ دینا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں جی. اور نسل میں پیور ساہیوال, پیور ساہیوال نسل ہے, اور اس کا بھی 85 ڈیمانڈ کر رہے ہیں, اور جو ہے نا 70 میں یہ فائنل دے دینا ہے.
موبائل نمبر بھی آپ کو لے کر دیا ہے اویس بھائی کا، خریدنے ہوں تو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ پیور سائی والا نسل ہے جی، دانت میں یہ کھیرے ہیں۔ السلام علیکم چچا جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کھیرا ہے دوندا؟ ماشاء اللہ، دکھاؤ ذرا۔ ہاں ٹھیک ہو گیا جی، پیور ساہی وال ہے جی دوستو، بہت ہی زبردست چیز ہے اور دانت میں یہ دھوندا ہے۔ تو پوچھتے ہیں جی، چچا جی کیا مانگ رہے ہو؟ 85,000۔ ٹھیک ہو گیا، تو دوستو بڑی زبردست چیز ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا جانور ہے، بلیک کلر ہے، شائننگ ہے کلر میں، 85,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ اور فائن کہاں تک دے دینا ہے؟ نہیں پھر بھی 76,000۔ ٹھیک ہو گیا، موبائل نمبر ہے؟ اوکے ہو گیا جی، موبائل نمبر نہیں ہے جی، یہ فائنل چچا بتا رہے ہیں کہ 76,000 میں مل جائے گا۔ یار ٹھڈ مارن ڈیا مگروں، 76,000 میں مل جائے گا دوستو، چیک کر لیں آپ، لک دیکھ لیں مزید اس سائڈ سے بھی، یہ دیکھ لیں جی، 76,000 میں فائنل مل جائے گا۔ لاہور بدھ منڈی جانور منڈی میں موجود ہیں، ڈیٹ ہے آج 8 اپریل 2020، دن ہے بدھ کا۔ یہاں بھی دوستو چیک کریں جی، اے کیڑا ہے گا چچا، کیڑی نسل ہے چٹا؟ راجن پور۔ ٹھیک ہوگا جی، اور وہ جو بلیک ہے کالا والا، وہ سائی والے؟ وہ سائی والے، اور یہ والا؟ یہ بھی سائی والا، یہ راجن پوری، اور باقی یہ والا، اور جو بلیک ہے یہ سائی والا ہے۔ دانت میں کیا چچا؟ یہ والا دانت میں دھندا ہے جی، اور باقی ہے دو؟ اچھا اچھا ٹھیک ہو گیا، تو کی مانگ رہے ہو چچا؟ وہ پرلے دا ایک پنجی کالے دا؟ ٹھیک ہو گیا، ایندا 85 دیندا کی مانگ رہے ہو؟ گڈ ہو گیا جی، دوستو یہ ہے چچا جی کی ڈیمانڈ، موبائل نمبر بھی آپ کو لے کر دیں گے، خریدنے ہو رابطہ کر سکتے ہیں۔ اچھا بتائیں فائنل کہاں تک دے دینا یہ والا اس کا؟ ٹھیک ہو گیا، اس کو کاٹنے 66,000، اور اس کا اوکے ہو گیا جی، یہ دوستو چچا نے بتا دیا ہے اس کا بھی ریٹ 68,000 یا 78,000 تک یہ مل جائے گا۔ اور یہ ماشا چیک کریں، بڑی ہی ہائٹ ہے اس کی، وہ بہت ہی زبردست جانور ہے، اس کا 130 مانگ رہے ہیں۔ پوچھتے ہیں جی، فائنل کہاں تک چچا اس کا؟ 500,000۔ ٹھیک ہو گیا، تو اس کا جی دوستو 1,05,000 فائنل ریٹ ہے، ماشاءاللہ بہت ہی زبردست چیز ہے، ہائٹ بھی اچھی ہے، اور جانور بھی جو ہے لچک والا ہے، پیور ساہیوال نسل ہے۔ تو ادھر بھی دوستو چیک کر سکتے ہیں، یہ ابلک ہے؟ ابلک کون سی نسل ہے یہ؟ ساہیوال۔ اچھا پیور ساہیوال نسل کہہ جی یہ جانور، دانت میں کھیرا دوندا؟ پکا کھیرا، قربانی تک دوندا ہو جائے گا۔ یہ 200 چیک کر سکتے ہیں آپ، وائٹ کلر ہے اور بہت ہی زبردست پیارا جانور ہے جی، یہ چیک کریں جی، کیا مانگ کیا رہے ہیں، کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں اس کی؟ 130 ڈیمانڈ کر رہے ہیں جی انکل۔ اور کہاں تک ہو جائے گا فائنل؟ کمی بیشی ہو سکتی ہے یعنی کیا؟ تو 130 دوستو، جی جی بالکل نظر آ رہا ہے، ماشاء اللہ زبردست چیز ہے، ہیلتھی ہے جی، کافی پیارا بچڑا ہے، 130۔ ہاں ٹھیک ہو گیا، 130 ڈیمانڈ ہے جی، اس میں بھی کمی بیشی ہو سکتی ہے جی، چیک کر لیں آپ، جانور پیارا ہے۔